ماشاءاللہ ہمارے جو والد صاحب ہیں وہ کم سے کم 35 سال سے یہ کام کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ اللہ کے لیے ہمارے جو کسٹمر جو ہیں نا ہمارے وہ ہمارے اپنے پکے کسٹمر ہیں ہمیں نہیں ہے اللہ کا شکر ہمارا کاروبار بہت اچھا ہوتا ہے اس لیے تقریباً اس میں کچھ کافی آئٹمس نہ آئے جو ہم خود تیار کرتے ہیں اپنے ہمارا جو کارخانہ اس میں تیار ہوتے ہیں کافی آئٹمس اور کچھ مال پنڈی سے آتا ہے کہ غریب آدمی بھی رہ سکتا ہے آرام سے ہم نے اچھے سے رکھا ہوا ہے نمکو کا اس میں ہم نے زیادہ پرافٹ نہیں رکھا ہوا ہے اپنے تقریباً کم سے کم 50 روپئے ہم نے اپنا پرافٹ رکھا ہوا ہے آج ہم نفیس بلے برانچ کے پاس آئے ہیں اور ان کا جو اسٹال ہم نے دیکھا ہے ماشاء اللہ بہت ساری ورائٹی انہوں نے رکھی ہوئی ہے اور خریداری جاری ہے